السلام علیکم ویلکم بیک ٹو انادر ویلوگ کیا حال ہے ٹھیک ہے طبیعت سے ٹھیک ہے میں تھوڑا پیارا بھرا امیر عبداللہ تسلی دے پے یوٹیوب چینل جباری پرینک افیشل جبار بھائی کیا حال ہے سردی لگی کھڑی ہے یار دھاتا ہاں چاہے جبار بھائی دی دوترے دے طبیعت خراب رہی ہے بہت زیادہ اللہ بس مزے سیٹ تھی اج مت میں دھا پیاں تے تھوڑے وال خراب تھے ودے تے سارا ویلوگ کافی جھڑن تو نہیں آنا پیا جو فوت کی تھی گئے بابا جی اور فوت تھی گئے تے اللہ تعالی انہاں دی بخشش فرماوے آمین تے اللہ تعالی ہر کنگو سلامت رکھے آمین تے جہاں دے بھی جتنے رشتہ دار دی دنیا دے پورے اللہ تعالی سارا کو جنت دے اعلی مقام عطا فرماوے تے بس وجنا تے جو ہے ہر کہیں واتو تقریبا 91 سال عمر گزار گئے ان دی تصویر ویسا لا دے فرنٹ تے وہ بھی تسا دیکھ گنا ہے تے اج وقت میں امیر عبداللہ بھرا کو سدا بھی مکا ولوگ یار تھوڑا بناؤ چا تے بات سٹارٹ کرو ہن جو بڑے دیہاڑے تھی گئے سارا کوئی ولوگ نہیں آیا تے فجر جوار بھائی میں کال کی جبار آخا ہے کہ تو ہن میں ولوگ بنا فجر فجر نال میں کہ فجر فجر نال تو ولوگ نہیں بن سکتا کیونکہ میری گڈی آ گئی وقت میں لگا گیا میں جبار بھائی میں کو آخا ہے وقت سیکنڈ ٹائم ولوگ بنا سوں جلے چھٹی تو بعد واپس آ گئے تو وقت میں واپس آئی دی کال لے سکے پمپ سے آواز اتنا ولوگ بنا گنے ہیں کیونکہ ولا ولوگ ہوں سٹارٹ کریں کیونکہ بڑے عرصے تو ویڈیو نہیں لائی تو جبار بھائی دسا ساری فوت کی تھی گئی سارے بابا جان فوت تھی گئے اللہ انہوں کو جنت الفوز دوست وچ اللہ مقام عطا فرماوے آمین آمین تے بابر بھائی اور ایاں فوت کی تے شودا بس تو پتہ وقت فوت کی تے حالات ہی ہو جائے انہاں اس کو وٹ توڑ چھوڑا سے دستی چڑھا چھوڑا یہ وقت کراچی تے دستی تے نہیں پہنچ چنگا سنگا فوت کی تے تو جو جڑ سویرے بھی آیا آئی تے اللہ پاک خیر کرے انشاءاللہ وقت جڑا ناسی تے انہاں نال ولوگ شلوگ بنے سوں تے ہن تے رہ گیا اے پھر سارے ولوگ جو فوت کی تے آیا آئی اصل تو یہ پیغام دینا ہے کہ اس واسطے سارا ولوگ نہیں آ سکا ساری فوت کی تھی گئی تو ان شاء اللہ ہوں ولا سا آئی رات ان شاء اللہ اپلوڈ کرے سے جبار بھائی میں ابتدا نہیں آتی جبار بھائی اپلوڈ کریں رہتے ہیں انہوں کو پتہ ہے انہوں کو سمجھ آتی ہے سب کو سمجھ نہیں آتی اصل تو بس صرف ولوگ بنا تو انہوں کو دے دیں موبائل انہوں کے ہاتھیں ہوتے تو سارے بھائی کو گزارش ہے کہ میرے دادے واسطے بہت بہت دعا کرے صلی اللہ علیہ وسلم جلد جنت الفردوس اللہ مقام عطا فرماوے آمین سم آمین ان شاء اللہ ملتے ہیں اگلے ولوگ اللہ حافظ